بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شرعی رقیہ اور قرآن کریم سے دم کروانے اور رگوں کا علاج کروانے کے لیے کچھ کیسز میرے پاس ایسے آئے ہیں جن کی وجہ سے جو ہے یہ میں آپ سب کو ایک خاص نصیحت کرنا چاہتا ہوں خاص کر ان لوگوں کو جو روحانی امراض کا مبتلا ہے دیکھیں سب سے پہلی بات یہ سمجھ لیں کہ جنات کو تعویذ کی کوئی ضرورت نہیں ہے جنات اگر کسی انسان کو کچھ کرنا چاہتے ہیں تو وہ براہ راست جو ہے اس کے اوپر جادو کر سکتے ہیں اور وہ سر انداز ہو سکتے ہیں وہ تعویذوں کے محتاج نہیں ہوتے کہ وہ کسی کے گھر میں تعویذ پھینکیں یا کسی کے کپڑوں کے ساتھ باندھ دیں یا کسی کے بالوں کے ساتھ جادو والی اشیاء جوڑ دیں جنات کا جادو جو ہوتا ہے وہ دکھائی نہیں دیتا صرف اور صرف قرآن کریم کے دم سے جو ہے اس کا پتہ لگ سکتا ہے کہ گھر کے اندر کن کن چیزوں کے اوپر انہوں نے جادو کیا ہوا ہے لیکن وہ چیزیں جو آپ کے گھر میں یا آپ کے بیڈ روم میں یا آپ کے ذاتی استعمال کی اشیاء میں کوئی چیز ایسی برآمد ہوتی ہے جو تعویذ ہو یا کسی قسم کے جادو پر مشتمل ہو تو یہ چیز جو ہے وہ انسان کی طرف سے کی جاتی ہے اس لیے جنات کو برا بھلا کہنے سے بہتر ہے کہ آپ اپنے قریبی لوگوں سے محتاط رہیں تاکہ وہ آپ کے اوپر جادو کو رینیو نہ کر سکیں